अस्सलामु अलैकुम बच्चों, क्लास 7th उर्दू। कल हमने सबक शुरू किया था कश्मीर के दिलकश बागात। उसके हमने 3 पैराग्राफ पढ़े थे कल। आज हम चौथा पैराग्राफ पढ़ने जा रहे हैं। पेज नंबर है 107। चलो शुरू करते हैं। शालीमार बाग उन बागात में सबसे पुराना है जिसकी बुनियाद मुगल बादशाह जहांगीर ने 1619 में डाली। दपन शालीमार बाग श्रीनगर पे तकरीबन 10 किलोमीटर दूर यमो बागो सारी मज मुगल बागातों मज सारी खोत प्रोन बाग मान यमिच बुनियाद त्रमस मुगल मुगल दौर के एक बादशाह यमिस नाव जहांगीर तो 1619 मज अमिच बुनियाद त्रमस यानी तमीर करनोमुत। उसके 11 बरस बाद शाहजहां के दौर में बाग को वसअत दी गई और उसकी जीनत को बढ़ाया गया। तो अम पे कह वह ब्या बादशाह अमिस नाव शाही जहान तमिस कोर यह बाग अचुन वसअत यानी बढ़ोन तो बेन अमचि खूबसूरती मज इजाफ यानी यह बनोन जानिब नजर बनोन खूबसूरत। अत मज आई नई नई पोश चमन या तत्म चीज तामीर करना। शालीमार बाग श्रीनगर से 10 किलोमीटर दूर शुमाल मशरक की जानिब पहाड़ों के दामन में वाक़ा है। दपन शालीमार बाग यह श्रीनगर पे तकरीबन 10 किलोमीटर दूर शुमाल मशरक कुन पहाड़ के दामनस तल। ये 4 बराबर तबकात में मुनकसिम है। दपन यह बाग शालीमार बाग 4 हिस्सन में तकसीम आमुत करने। ऊपर से बाग में एक नदी दाखिल होती है। दपन पेशमे तरफ अतमत दरियाव हसन और उसके बीचों बीच गुजरते हुए नीचे डल झील से मिलती है। दपन यह बाग मई नेरान दरिया तो बुरलान कत झील डलस सत। इस नदी पर कई छोटी बड़ी 12 दरिया तमीर की गई हैं। दपन अत नदी दरियाव अतमत अचन पेशमे तरफ अत लकट बड़ मकान अमित बनावन 12 दरी तथ वन यन 12 दरवाज आशन तथ मकानस 12 दरवाज आशन। दपन यम तथ लकट बड़ मकान तमीर करना। ऊपरी तबके के वस्त में सियाह संगमरमर की जो 12 दरी है उसमें बादशाह गर्मियों के दिन गुजारता था। दपन पेशमे तरफ अत मकान आमुत बनावन 12 दरवाज तथ मत बादशाह गर्मस गर्मी हंदिस मौसमस मज रोजन यानी बेहन। ये 12 दरी 25-30 फुट ऊंचे एक चबूतरे पर बनी है। दपन युस मकान आमुत बनावन यह 25 पे 30 फुट थोद एक चबूतरस पे बनावन आमुत। इसमें सियाह संगमरमर के 6 मुनकश सतून है। दपन अत कहन संगमरमरक नक्शदार सतून यानी थम्ब अमित तामीर करना। 12 दरी के इर्द गिर्द एक तालाब है। दपन यह मकान ये 12 दरवाज अत अंद पक तालाब जिसमें मुतअद्दिद फवारे लगे हैं। दपन अत मज फवार तम आब हूँ नेरान जोर सान पत फौलन पे दपन तम फवार आमित लागन। बाकी 3 तबकों में जो छोटी छोटी 12 दरिया हैं वो भी काबिल दीद हैं। दपन बे 3 तबक यानी 3 हिस्सा 4 हिस्सन में तकसीम करना। बे 3 हिस्सा तिमन मज लकट लकट मकान अमित तामीर करना। तो यम सात तुकुन नजर दिवन तुकुन वुचन सह सठा खूबसूरत सह वुचन काबिल दीद मतलब गो देखने के काबिल देखने के लायक। यहाँ से फवारों का खूबसूरत नज़ारा बहुत ही सुकून बख्श महसूस होता है। दपन ये नजर दिवन फवार आब यह खूबसूरत नज़ारा बड़ सुकून दिलस मिलन खुश दिल गसन। नदी के दोनों तरफ मखमल सब्जा है। दपन नदी अक तरफ दनवई यानी बे तरफ दनवई तरफों सब्ज मखमल मतलब गो नीचे मैदान दमन मैदान जन मखमल फर्श जिसमें मुनासिब जगहों पर फूलों की यारियां लगी हैं। तो अत वारियाहन जयन मैदान हूँ नीचे मैदान हूँ अत मज अमित मुंतखब जगहन
منتخب جائن پوش چمن بنانا پوشن ہند کل آمت لاگنا. تمہیں معلوم ہوگا کہ لاہور میں بھی ایک باغ شالیمار باغ کے نام سے مشہور ہے. دپان تہ بوزمت تہ پتہ کہ پاکستانس مز اخ شہر اخ لاہور تہ اخ باغ یس شالیمار باغ ونان چھ. وہ 1634 میں بنا جو 1634 میں بنا تو سہ آمت تعمیر کرنے 1634 عیسوی مز. ممکن ہے کہ کشمیر کے شالیمار باغ ہی کے نام پر اس کا یہ نام پڑا ہے. یہ ممکن کہ ات باغس لاہورس مز بنانا آمت یت ناو شالیمار باغ یہ ہسا ہندس باغس پہ ام کسی ناوس پہ بنانا آمت. شالیمار باغ سے کچھ ہی فاصلے پر نشاد باغ کے نام سے مغل دور حکومت کی ایک اور یادگار ہے. دپان شالیمار باغ زن ام پتہ کم پیون پکن برو پہ ات بیاا باغ یت ونان نشاد باغ. یہ مغل دور کے بادشاہن ہند اخ یادگار اخ یعنی یہ ونکن تہ موجود یہ تہد یادگار. یہ باغ نور جہاں کے بھائی آصف خان نے 1634 میں بنوایا. دپان اس باغ یعنی نشاد باغ یہ ہسا نور جہاں سند بھائی یمس ناو آصف خان تم بنومت 1634 عیسویس مز. روایت ہے کہ اس کے 12 طبقے تھے. دپان یہ ہسا ون کہ ات 12 حصہ 12 حصہ لیکن موجودہ صورت میں یہ 10 طبقوں پر مشتمل ہے. مگر یہ ونکن وچو دپان ات ونکن 10 حصہ ون ات 12 حصہ مگر ونکن توت گھان نظر دان تک 10 حصہ نظر گھان. یہ 10 حصن پہ مشتمل. باغ کے بیچوں بیچ تالاب ہیں تو باغس مز سمندس اخ تالاب جن سے 30 فٹ چوڑی نہر نکلتی ہے. یم تالاب مز 30 فٹ کھل نہر نیران چھ. نشاد باغ کے بالائی طبقے میں ایک بارہ دری ہے. دپان نشاد باغس مز تہ پیٹمس حصس مز بالائی طبقہ ونان ہیرمس حصس ایک بارہ دری ہے. اخ مکان یت 12 دروازے جہاں سے باغ کا پورا منظر دیکھنے کو ملتا ہے. دپان یل توتن کھسان پتہ بون کن نظر تراون باغس کن اتھ بڑ خوبصورت سوری منظر اتھ باغ سوری اتھ یہاں کئی قداور سائے دار چنار ہے. دپان اتھ تھز بونہ کل سائے دار بونہ کل. نہر کے دونوں طرف جو روشیں ہیں ان کے ساتھ ساتھ سرو اس طرح قطار میں کھڑے ہیں جیسے سیاحوں کا استقبال کرتے ہیں. دپان نہر دونوئی طرفو سرو کل لاگنا تم تھ پہ قطار من لائن کھڑا کہ زن تہ باسان کران سیاحن ہند اور گھن والن ہند استقبال. اس کے علاوہ دونوں طرف رنگ برنگی پھولوں کی کیاریاں ہیں. دپان ات دونوئی طرفوں پوش آمت لاگنے یعنی پوش چمن آمت بنانا. نشاد باغ میں صبح کا منظر قابل دید ہوتا ہے. دپان نشاد باغس مز صبح وقت آسان بڑا وچھن لائق جب جھیل ڈل کی لہروں کے ہلکورے اور پرندوں کے چہچہاہٹ دل کو سکون اور ذہن کو تازگی بخشتے ہیں. دپان صبح وقت بڑا وچھن لائق مزدار یل جھیل ڈلس مز تم لہر وسان تم لکچہ لکچہ لہر بیان پرندن جانورن ہن سہ شرگش یعنی شور یہ ہسا ذہنس یعنی انسان سندس ذہنس تازگی بخشن. پرانے زمانے میں باغ میں چراگاہ کے لیے مٹی کے دیے استعمال ہوتے. تمن پرانس زمانس مز لائٹ خاطر استعمال کرنے تم لکٹ ونان ژٲنٛگۍ یعنی ژٲنٛگۍ کترِ واسان کتریو ژٲنٛگٮ۪ن ہُنٛد استعمال اوسمُت کرنے. لیکن اب اس کے لیے بجلی کے کمکموں کا انتظام ہے. مگر آج کل تو ہسا تتہ وۄنۍ بجلی ہُنٛد انتظام آمت کرنے. تو یہ سون سبق یہ زٕ پیراگراف آز پڑھ تو یس ناو کشمیر کے دلکش باغات. پگہ کرو اکہ برو کن شروع. آز پڑھ دون باغن متعلق یعنی نشاد تو شالمار باغس متعلق. تو پگہ پڑھو برو کن یعنی جھیل ڈلس متعلق پڑھو چشمہ شاہی متعلق پڑھو. تو یہ کرو انشاءاللہ الرحمن صبح. السلام علیکم.